آج ہم ایک ایسے سوال کی طرف جا رہے ہیں جو بہت سے لوگوں کے دل و دماغ میں ہے کیا بائبل کے مطابق خدا نے دو مختلف قسم کے انسان بنائے آج کی ویڈیو میں آپ کو بہت سارے سوالات کے جوابات ملیں گے مثلاً کائن کی شادی کس سے ہوئی کائن کو کس کا خوف تھا کیا کائنات میں دو خدا موجود ہیں کیا خدا نے دو انسانوں کو تخلیق کیا جب پدیش کی کتاب پہلا باب اور دوسرا باب پڑھتے ہیں تو وہاں پر دو خداوں کا کیوں ذکر ہے اور بھی بہت سارے سوالات کے آپ کو جوابات ملیں گے جب ہم پدائش کی کتاب کے شروع کے ابواب پڑھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے انسان کی تخلیق کے بارے میں دو الگ الگ کہانیاں ہیں اس وجہ سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خدا نے پہلے روحانی انسان بنائے جو آسمانی نورانی اور بغیر جسم کے تھے اور بعد میں جسمانی انسان یعنی آدم اور ہوا جو مٹی سے بنائے گئے تھے یہ نظریہ بہت دلچسپ لگتا ہے لیکن سوال یہ ہے کیا یہ بائبل کی سچائی ہے یا صرف ایک غلط فہمی آئیں ہم مل کر بائبل کی روشنی میں اس راز سے پردہ اٹھاتے ہیں یہ سفر نہ صرف آپ کے ایمان کو مضبوط کرے گا بلکہ آپ کو خدا کے کلام کی سچائیوں سے روشنہ بھی کروائے گا سب سے پہلے دیکھتے ہیں نظریہ کیا کہتا ہے یہ نظریہ کہتا ہے کہ کتاب پیدائش کے پہلے باب اور دوسرے باب میں دو الگ الگ انسانوں کی تخلیق کو بیان کرتا ہے سو میں یہ دونوں حوالہ جات آپ کے سامنے پڑھتا ہوں تاکہ آپ اس کو صحیح طور پر سمجھ سکیں کلامی مقدس میں لکھا ہے پیدائش کی کتاب پہلا باب اور اس کی چھبیس آئے سے پڑھتے ہیں پھر خدا نے کہا ہم انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبی کی مانند بنا آئیں اور وہ سمندر کی مچھلیوں اور آسمان کے پرندوں اور چپائیوں اور تمام زمین اور سب جانداروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار رکھے اور خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا خدا کی صورت پر اس کو پیدا کیا نرو ناری ان کو پیدا کیا اور خدا نے ان کو برکت دی اور کہا پھلو اور بڑھو اور زمین کو معمور و محکوم کرو اور سمندر کی مچھلیوں اور ہوا کے پرندوں اور کل جانوروں پر جو زمین پر چلتے ہیں اختیار رکھو یہ پہلی تخلیق پھر ہم جو ہے وہ دوسرے باب میں دیکھتے ہیں جو دوسری تخلیق کا حوالہ ہے جب آپ پیدائش کی کتاب دوسرا باب اور اس کی چار آیت کو پڑھتے ہیں بہت ہی انٹرسٹنگ بات یہاں پر لکھی ہے یہ ہے آسمان اور زمین کی پیدائش جب وہ خلق ہوئے جس دن خدا نے زمین اور آسمان کو بنایا اور زمین پر اب تک کھیت کا کوئی پودا نہ تھا اور نہ میدان کی کوئی سبزی اب تک اگی تھی کیونکہ خدا نے زمین پر پانی نہیں برسایا تھا اور نہ زمین جوتنے کو کوئی انسان تھا اور پھر ساتویں آیت میں لکھا ہے اور خداوند خدا نے زمین کی مٹی سے انسان کو بنایا اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پونکا تو انسان جیتی جان ہوا پہلے باب میں خداوند جسے عبرانی زبان میں الوہیم کہا جاتا ہے انسان کو اپنی شبی پر بنایا کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہاں انسان روحانی مخلوق تھا یعنی بغیر جسم کے صرف نور یا روح پھر دوسرے با میں ہم نے پڑھا ہے خدا جسے یہاں یہ ہوا الحیم کہا گیا ہے نے ایک خاص انسان یعنی آدم کو مٹی سے بنایا اور اس کے بعد ہوا کو اس کی پسلی سے نکالا اور اگر آپ اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کیا واقعی آدم کی پسلی سے ہوا کو بنایا گیا یا کسی اور جگہ سے تو آپ ہمارے چینل کو اس ویڈیو کے بعد ضرور وزٹ کیجئے گا وہاں بڑی گہرائی کے ساتھ ان چیزوں کو بیان کیا گیا ہے ان دونوں کو جسمانی زمینی انسان کہا جاتا ہے جنہیں خدا نے باغ عدن میں رکھا نظریہ ماننے والے کہتے ہیں کہ روحانی انسان گناہ سے پاک تھے مادی انسان آزمائش اور گناہ کا شکار بنے ان کا ایک بڑا دعویٰ یہ بھی ہے کہ جب کائن نے اپنے بھائی حابل کو قتل کیا تو اس نے کہا جو مجھے پائے گا وہ مجھے مار ڈالے گا پیدائش کی کتاب چوتھا باب چودہ آئے تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر صرف آدم ہوا اور ان کے بچے زمین پر تھے تو کائن کو کس کا ڈر تھا اس طرح وہ کائن کی بیوی کے بارے میں بھی سوال اٹھاتے ہیں کہ وہ کہاں سے آئی یہ تمام باتیں وہ اس نظریے کے ثبوت کے طور پر پیش کرتے ہیں ادن کے باہر پہلے سے دوسری قسم کے لوگ موجود تھے اب سوال یہ ہے کہ یہ عجیب نظریہ آیا کہاں سے کیا یہ بائبل کی تعلیم ہے یا نہیں یہ نظریہ دراصل بائبل کی بجائے کچھ غیر بائبلی اور فلسفانہ خیالات سے نکلا ہے خاص طور پر نوسٹاسزم نوسٹاسزم ایک پرانا عقیدہ ہے جو دوسری صدی عیسوی میں سامنے آیا یہ عقیدہ سکھاتا تھا کہ روحانی دنیا پاک اور مقدس ہے لیکن مادی دنیا بری اور گناہ آلودہ ہے نوسٹک لوگ یہ مانتے تھے کہ اصل خدا نے روحانی انسان بنائے تھے لیکن ایک کم تر خدا جسے ڈیمیج کہتے ہیں نے مٹی سے جسمانی انسان بنائے ایک نوسٹک کتاب اپوکرفون آف جان میں لکھا ہے ڈیمیج نے مٹی سے انسان بنایا لیکن اس کی روح آلہ نور سے چھین گئی یہ بات بائبل کی تعلیمات سے بلکل مختلف ہے اسی طرح ایک اور مشہور غیر بائبلی کتاب کتاب ہنوک میں فرشتوں جیسی مخلوق دیکھنے والے واچر کا ذکر ہے جو زمین پر آ کر انسانوں کی بیٹیوں سے شادی کرتے ہیں ہنوک کی کتاب ہے اور چھٹا باب ایک سے دو آیت میں لکھا ہے جب انسان زمین پر بڑھنے لگے اور ان کی بیٹیاں پیدا ہوئیں تو خدا کے بیٹوں نے دیکھا کہ وہ خوبصورت ہیں اور انہوں نے ان سے بیویاں لی یہ باتیں نظریے کے خامیوں کو موقع دیتی ہے کہ وہ کہیں دیکھو ادن کے باہر دوسری قسم کے انسان تھے لیکن یاد رکھیں یہ کتابیں نہ تو بائبل کا حصہ ہے اور نہ ہی مسیحی ایمان کے بنیادی عقائد میں ان کی کوئی جگہ ہے آج کے دور میں بھی کچھ یوٹیوبر چینلز یا ویب سائٹز اور ان خیالات کو سنسنی خیز بنا کر پیش کرتے ہیں تاکہ ناظرین چونک جائیں اور ویڈیوز وائرل ہوں لیکن سوال یہ ہے کیا ان باتوں کی بنیاد بائبل پر ہے نہیں یہ خیالات خدا کے کلام سے نہیں بلکہ انسانی کیا سرائیوں اور پرانے فلسفوں سے آئے ہیں بائبل کی روشنی میں اس نظریے کی جانچ کرتے ہیں اب ہم بائبل کھول کر دیکھتے ہیں کیا واقعی خدا نے دو مختلف انسان بنائے یا یہ سب ایک ہی کہانی کے دو پہلو ہیں پیدائش کی کتاب پہلا باب اور دوسرا باب یہ دونوں ابواب دراصل ایک ہی انسان کی تخلیق کو دو زاویوں سے بیان کرتے ہیں پہلے باب میں ہمیں ایک عمومی منظر نامہ ملتا ہے خدا نے دن دن میں پوری دنیا بنائی اور چھتے دن انسان کو اپنی شبیر پر بنایا اب دوسرے باب میں اس تخلیق کو زیادہ تفصیل سے بیان کیا گیا ہے کہ خدا نے آدم کو مٹی سے بنایا اور پھر اس کی پسلی سے ہوا کو تشکیل دیا یہ دو الگ الگ, الگ کہانیاں نہیں بلکہ ایک ایک ہی واقعہ کی مکمل تصویر ہے پہلا باب نقشہ ہے دوسرا باب اس کی تفصیل بائبل کہیں بھی یہ نہیں کہتی کہ خدا نے ایک روحانی انسان اور دوسرا جسمانی انسان الگ الگ وقت میں بنائے بلکہ بائبل ہمیں سکھاتی ہے پہلا انسان آدم تھا پلوس سل کا پہلا خط کلیسیا کے نام پندرہ باب پینتالیس آئے اور وہی سب انسانوں کا آغاز تھا ایک ہی تخلیق دو زاویے اب آئیں واپس چلتے ہیں بائبل کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ تخلیق کی کہانی میں کوئی تضاد ہے یا نہیں پدیش کی کتاب پہلا باب ستائیس آیت میں لکھا ہے پاس خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا خدا کی صورت پر اسے پیدا کیا نرو ناری اس نے ان کو پیدا کیا یہاں ایک عبرانی لفظ استعمال ہوا ہے براہ جس کا مطلب ہے خالص تخلیق یعنی بغیر کسی موجودہ مادے کے کچھ نیا بنانا یہ باب انسان کی تخلیق کی ایک جھلک ہے جیسے کوئی کہے میں نے ایک کتاب لکھی ایک خلاصہ لیکن پدیش کی کتاب دوسرے باب میں وہی کہانی مزید تفصیل سے بیان کرتا ہے یہاں دوسرا عبرانی لفظ آتا ہے یتسار جس کا مطلب ہے کسی چیز کو ایک مخصوص شکل دینا جیسے مٹی سے مجسمہ بنانا پیدائش کی کتاب دوسرا باب سات آیت میں لکھا ہے اور خداوند خدا نے انسان کو مٹی سے بنایا اور اس کے نتروں میں زندگی کا دم پھونکا اور انسان جیتی جان بنا بعد میں ہوا کی تخلیق کی تفصیل ملتی ہے خدا نے آدم کی پسلی سے عورت بنائی پیدائش کی کتاب دوسرا باب بائیس آئے تو یہ کوئی دو الگ الگ انسان نہیں بلکہ ایک ہی جوڑا ہے پیدائش کی کتاب پہلا باب ایک نقشہ ہے اور دوسرا باب اس نقشے کی گہرائی بالکل ویسے جیسے کوئی کہے میں نے ایک گھر بنایا باب اول کا انداز پھر کہے میں نے بنیاد کھودی اینٹے رکھی دروازے لگائے باب دو کی تفصیل تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اس نے دو گھر بنائے لہٰذا پیدائش کے دونوں ابواب نہ صرف ہم آہنگ ہیں بلکہ ایک دوسرے کی وضاحت کرتے ہیں کائن کا خوف اور اس کی بیوی کا راز اب دیکھتے ہیں سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورلڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے کیونکہ اس چینل کی ہر ویڈیو آپ کے لیے ایک نئی سچائی ایک نیا بید لے کر آتی ہے خدا کے کلام کو سنتے ہیں اب آتے ہیں ایک اور بڑے سوال کی طرف جب کائن نے اپنے بھائی حابل کو قتل کیا تو اس نے کہا جو کوئی مجھے پائے گا وہ مجھے مار ڈالے گا کی کتاب چوتھا باب آیت سوال یہ اٹھایا جاتا ہے اگر صرف آدم ہوا اور ان کے بچے تھے تو کائن کو مارنے والا کون تھا یادن کے باہر کچھ اور انسان تھے نظریہ کے حامی یہی سوال اٹھا کر کہتے ہیں بس دیکھ لیا عدن سے باہر اور لوگ بھی تھے لیکن آئیں بائبل خود کیا کہتی ہے یہ دیکھتے ہیں پدیش کی کتاب پانچ ماں باپ چار آئیت اور آدم کے اور بھی بیٹے اور بیٹیاں ہوئیں جو کائن نے یہ بات کہی تو ممکن تھا کہ آدم اور ہوا کے کئی اور بچے پیدا ہو چکے تھے یا پھر ہونے والے تھے یاد رکھے اس وقت لوگ سینکڑوں سال جیتے تھے اور ان کے ہاں بہت زیادہ اولاد ہوتی تھی کائن کو ڈر تھا کہ اس کے بھائی بہن یا ان کی نسلیں اس سے حابل کے قتل کا بدلہ لیں گی کائن کی بیوی کون تھی بائبل خاص طور پر نہیں بتاتی لیکن یہ سمجھنا منطقی ہے کہ وہ اس کی بہن یا بتیجی تھی شروع کی نسلوں میں قریبی رشتوں میں شادی کوئی غیر معمولی بات نہیں تھی کیوں؟ کیونکہ اس وقت جینیاتی خرابیاں ابھی نہیں تھی اور شریعت جو بعد میں قریبی رشتوں کی شادی پر پابندی لاتی ہے ابھی نازل نہیں ہوئی تھی یہ موسیٰ کی شریعت میں آئی تو کائن کی بیوی کا ہونا نہ صرف ممکن بلکہ متوقع ہے اور اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ ادن کے باہر کوئی اور مخلوق موجود تھی اب دیکھتے ہیں خدا کے بیٹوں کا ذکر اور انسانوں کی بیٹیاں ہنوک کی کتاب میں ذکر ہے کہ خدا کے بیٹے انسانوں کی بیٹیوں سے شادی کرتے ہیں کچھ لوگ اس سے یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ زمین پر دو قسم کے انسان تھے لیکن یہ درست تاثر نہیں بائبل میں خدا کے بیٹے اکثر فرشتوں کے لیے استعمال ہوتا ہے اور بعض اوقات انسانوں کے لیے بھی اور اسرائیل کے لیے بھی کائن کی بیوی اور اس کا خوف کہ جو کوئی مجھے پائے گا وہ مجھے مات ڈالے گا پیدائش کے کتاب چوتھا باب چودہ ہے ان باتوں کو نظریے کے حامی اس لیے وہ چھالتے ہیں کہ شاید عدن کے باہر اور بھی انسان تھے لیکن در حقیقت بائبل خود بتاتی ہے کہ آدم کے اور بھی بیٹے بیٹیاں تھی پیدائش کے کتاب پانچوا باب چار آئے یعنی زمین پر کائن کے اپنے رشتے دار موجود تھے جن سے وہ ڈرتا تھا اور جن میں سے اس نے شادی بھی کی لہذا کائن کی کہانی دوسری قسم کے انسانوں کا ثبوت نہیں بلکہ آدم کی نسل کی وسط کو ظاہر کرتی ہے خدا کے دو نام اور یہوہ الوہیم نظریہ یہ بھی کہتا ہے کہ پدیش کی کتاب کے پہلے با میں الوہیم اور دوسرے میں الوہیم کا استعمال دو الگ الگ خدا دو تخلیقات کی طرف اشارہ کرتا ہے لیکن یہ غلط فہمی ہے ایلوہیم خدا کا عمومی نام ہے جو اس کی قدرت حکمت اور خالق ہونے کو ظاہر کرتا ہے یہ ہوا ایلوہیم ایک ذاتی نام ہے جو اس کے انسان سے عہد اور تعلق کو ظاہر کرتا ہے پہلے باب میں پوری کائنات کی تخلیق کا خلاصہ دیا گیا اس لیے ایلوہیم استعمال ہوا دوسرے باب میں آدم اور ہوا کے ساتھ خدا کا ذاتی تعلق اور تفصیل بیان کی گئی اس لیے یہ ہوا آیا یہ دو خدا نہیں بلکہ ایک ہی خدا کے دو مختلف پہلو ہیں ایک خالق کائنات دوسرا محبت کرنے والا باپ یوہنہ کی انجیل پہلا باب ایک سے چودہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ کلام یعنی یسو ہی خدا تھا اور اسی نے سب کچھ بنایا وہی کلام بعد میں جسم میں آیا یعنی ایک ہی خدا جو مختلف انداز میں خود کو ظاہر کرتا ہے جب نوسٹک تحریریں جیسے اپوکرفون آف جان ایک ڈیمیج یا کمزور خدا کا تصور دیتی ہیں تو وہ بائبل کی تعلیم کے بالکل خلاف جاتی ہیں بائبل زور دیتی ہے سن اے اسرائیل خداون ہمارا خدا ایک ہی خدا ہے تصنا کی کتاب چھٹا باب چار آئیت اب دیکھتے ہیں بائبل کی وحدت اور گناہ کی حقیقت بائبل واضح طور پر سکھاتی ہے کہ تمام انسان ایک ہی نسل سے ہیں آدم اور ہوا سے کا خط رومیوں کے نام پانچواں بارہ آیت میں لکھا ہے جس طرح ایک آدمی کے ذریعے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے ذریعے موت آئی ویسے ہی موت سب انسانوں میں پھیل گئی کیونکہ سب نے گناہ کیا یہ آیت صاف بتاتی ہے کہ گناہ سب میں اس لیے آیا کیونکہ ہم سب آدم کی نسل ہیں اگر زمین پر کوئی دو الگ روحانی نسلیں ہوتی جو سے پاک ہوتی تو یہ آیت بے مانی ہو جاتی پھر وہ نسل موت کا شکار نہ ہوتی امال کی کتاب ستر قوموں کو بنایا کہ وہ تمام زمین پر رہیں امال کی کتاب سترویں باب کی چھبی سائت میں لکھا ہے اور اس نے ایک ہی اصل سے آدمی کی ہر ایک قوم تمام روح زمین پر رہنے والوں کے لیے پیدا کی اور ان کی میادیں اور سکونت کی حدیں مقرر کی یہ گواہی دیتی ہے کہ پوری انسانیت ایک ہے کوئی دو نسلیں دو مختلف یا دو قسم کے انسان نہیں ہنوک کی کتاب اور نوسٹک تحریریں جیسے فون آف جون جو روحانی اور مادی انسانوں کے درمیان فرق بتاتی ہیں وہ بائبل کی تعلیم کے خلاف ہے اب ویڈیو کے آخر میں ہم سب ایک ہی خدا کے لیے بنائے گئے یہ خیال کہ خدا نے دو الگ الگ قسم کے انسان بنائے ایک جسمانی اور ایک روحانی بائبل کے واضح تعلیم سے متصادم ہے پیدائش کی کتاب کا پہلا باب اور دوسرا باب تخلیق کی ایک ہی کہانی کو دو مختلف زاویوں سے بیان کرتی ہے کائن کا خوف اس کی بیوی اور نسل سب آدم سے جڑی ہے خدا کا نام الہیم اور یہ الہیم کے استعمال سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہی ایک خدا عظیم بھی ہے اور قریب بھی یہ نظریات جو کہتے ہیں کہ خدا نے دو نسلیں اور غیر بائبلی کتابوں سے سے آئے ہیں ناکے بائبل سے. لیکن بائبل لیکن کا پیغام سادہ ہے ہم سب ایک ہی خدا کے بنائے ہوئے ہیں ایک ہی مقصد کے لیے اور وہ ہے اس کے ساتھ رفاقت لیکن گناہ نے ہمیں اس سے دور کر دیا اور اسی لیے اس نے اپنے بیٹے یسول مسیح کو بھیجا تاکہ ہم نجات پائیں جیسا کہ یوہنہ کی انجیل تیسرا باب سولہ آیت میں لکھا ہوا ہے کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے یاد رکھے آپ کی پہچان ادن میں نہیں بلکہ مسیح میں ہے آج ہم نے دیکھا کہ بائبل کا پیغام بالکل واضح ہے اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو خدا کے کلام کو اور زیادہ گہرائی کے ساتھ سمجھنے کے لیے جاننے کے لیے ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے